बापा इंशाअल्लाह आलमी मदनी मरकज़ से दारुल मदीना के दो मदनी मुन्नियों के सरपरस्त इस्लामी भाई सवाल करेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वअलैकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाबा मैं मोहम्मद हाशिम पीरज़ादा एडवोकेट हाई कोर्ट हूँ सिंध के अंदर। मेरी दो मदनी मुन्नियाँ माशाल्लाह दारुल मदीना के क्लिफ्टन वाले कैंपस में पढ़ती हैं। सवाल अर्ज़ ये है कि वालदा जब घर के कामकाज कर रही होती हैं तो अमूमन बच्चे बच्चियां जो हैं वो तंग कर रही होती हैं किसी मामलात में घर के अंदर। ऐसी सूरत में वालदा अमूमन ये करती हैं कि घरों में जो टीवी होता है उसको ऑन करके उसमें कार्टून लगा देते हैं और बच्चों को भेज देते हैं कि आप कार्टून देख लो और मुझे घर के काम काज करने दो। ऐसा करना कैसा? इरशाद फरमाइए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वअलैकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ना बच्चों को कार्टून दिखाया जाए ना माँ बाप खुद कार्टून बने। अगर ये कार्टून नहीं दिखा तो खुद कार्टून बनते हैं। वो इस तरह के माँ फिर जो चीखती है ना बच्चों पर तो कार्टून का ही रोल होता है वो भी। अगर माँ को उसकी मूवी दिखा दी जाए ना चीखने वाली तो शर्मा जाए। ये अच्छा मैं ऐसी लगती हूँ जब चीखती हूँ। ये एक खुश तबड़ी के तौर पे अर्ज़ किया तो ना कार्टून दिखाना ना माँ ने कार्टून बनना है। अब तीसरा रास्ता क्या? तीसरा रास्ता ये कि उसको नात शरीफ लगा दी जाए। जब नात शरीफ के ये आदी हो जाएंगे ना तो बच्चे नात में से झूमेंगे कि मदीना मदीना हो जाएगा। कई छोटे बच्चे दावत इस्लामी के मदनी माहौल में ऐसे झूम रहे होते हैं। और मेरा वो है ना हिलाल बहुत छोटा था जब उसकी एक क्लिप एक गुलदस्ता देखा था मैंने अभी चंद रोज पहले। वो गोस्पा की मनकबत पढ़ी जा रही है। उस वक्त ना समझ, मैंने अब भी ना समझे, उस वक्त तो बिल्कुल ही ना समझता, शायद चलना भी नहीं सीखा होगा। वो जो झूम रहा है बेटे बेटे, काश में अभी होता तो मैं आपको सैंपल दिखा देता। है आप लोगों के पास? आए ना बेटे? हाँ हाँ अभी इनके पास है। अगर मिल गया तो आपको स्क्रीन पे दिखा देंगे। तो ये मैं एक सैंपल दिखा रहा हूँ और माशा अल्लाह कहिएगा अगर पसंद आए तो। जब कोई चीज़ पसंद आए तो माशा अल्लाह या कहेंगे बारक अल्लाह तो नज़र नहीं लगेगी। बाबा कार्टून के हवाले से अब ये जो कार्टून है ज़ाहिर है ये किस तरह के बनाए जाते हैं। मुझे एक इस्लामी भाई ने इस तरह का बताया था। मैं यानी कि ज़ाहिर गैर मुस्लिमों के भी होते हैं और दीगर भी होते हैं। अब उसके अंदर जो है वो बातिल माबूदों से जो है वो मांगने का भी सिलसिला। तो बातिल माबूद क्या होता है? बातिल माबूद गलत, जिनको जो खुदा नहीं है उनको खुदा कहना। काफिर अल्लाह के सिवा जिनको खुदा समझते हैं जी उनके होते हैं। तो अब वो इस्लामी ने मुझे बताया कि एक बच्चा जो है उस बातिल माबूद का नाम लेकर, मुसलमान का बच्चा है, कह रहा है यार वो आ जाए ना सारे मसले हल हो जाए। वो नाम वो ले रहा था वो जो कार्टून के अंदर आता था। मैं अभी वो नाम नहीं ले रहा। इस तरह के जो कार्टून आ रहे हैं कि जिसके अंदर हमारे जो बच्चे घर के बच्चे हैं वो इस तरह के कार्टून देखकर उनके मुंह पे कुफ्रिया कलिमात जो है ना वो चल रहे हैं। उसके बाद फिर वो दीगर काफ़ी सारे मुझे इस्लामी बहनों ने ये बात कही कि यार इस तरह के जो ना ये कार्टून सब आ रहे हैं। अब उसके अंदर अब उसके अंदर फिर जिस तरह का वो माहौल दिखाया जाता है, वो बच्चियाँ बच्चे जिस तरह का उनका लिबास कल्चर ये सब कुछ दिखाया जाता है। तो बच्चों की गुफ्तगू जिस तरह की वहाँ पर जिस कल्चर की गुफ्तगू होती है, जो गैर शरई गुफ्तगू होती है, वो फिर इनके दरमियान आ रही होती है। उसी तरह की गुफ्तगू उसी तरह का वो हिसाब किताब चल रहा होता है। तो एक मुसलमान के बच्चे बापा ये कुफ्र कलमा जो है ना इस तरह का उसकी ज़ुबान पर आया हुआ था। अभी से मिस ट्रेनिंग है बच्चों की। तो इससे तो ये कि माँ बाप इसको खिलौनों का थोड़ा ढेर लगा दें, तरह तरह के खिलौने, मगर ये कि बदल बदल कर खिलौने दें तो अच्छा है। कभी ये दे दें कभी वो, नहीं तो सबसे दिल भर जाएगा। ये भी है मदनी चैनल पे जो हमारी VCDs हैं ये अगर ये लेना चाहें, इसी तरह अगर ये दावत इस्लामी की वेबसाइट पे जो मदनी मुन्नों के हवाले से जो हमारे सिलसिले हैं, जैसे कौम जन्नात है, फ़रिश्तों की दुनिया है,
اچھا اسی طرح جو ہے وہ کچھ اس طرح کے خاکے ہیں، کلپس ہیں، اس طرح کے یہ اپنے کمپیوٹر تو باپا کس کے گھر میں نہیں ہے نا، جہاں جس کے لیے یہ ممکن ہے کمپیوٹر پہ وہ اس طرح کے چلا کے ان بچوں کو دکھائیں. اچھا یہ جو مرحبا یا مصطفیٰ والی ہیں، غوث پاک والی نعتیں ہیں اور منقبتیں ہیں، غوث پاک والی، مرحبا یا مصطفیٰ والی، اس طرح کے جو جھومنے والی ہیں وہ بچے کو وہ بھی لگا دینا باپا، وہ بھی اس کی زبان پر بھی ہوگا. پاپا وہ آپ نے جب وہ ہلال لبیک، تو اس پہ جو ہے نا وہ بچوں نے بھی یعنی ان کانوں سے سنا ہے. 2-2.5 سال کے بچے جو ہے نا وہ اپنی وہ توتلی زبان کے اندر دوسرے کو بلا کے امی لبیک لبیک وہ اپنا وہ حساب کتاب بنا رہی ہوتی ہیں. تو اب اپنے بچوں کو جب یہ چیزیں دکھائیں گے نا، تو مدنی چینل بھی کوشش کرتے ہیں کہ ہم بھی جو ہے نا وہ اس طرح کے جو سلسلے دیں، لیکن آپ اس طرح جو ویب سائٹ سے یا اس طرح سے لے کر اپنے بچوں کو انشاءاللہ یہ دکھائیں گے تو ان کی زبان پر اسی طرح کے جملے ہوں گے. سر یعنی کہ ہر وقت تو کارٹون تو یہ چینلز بھی نہیں دکھاتے ہوں گے، یا کوئی ہیں ایسے چینل؟ باپا پورا 12 گھنٹے کارٹون آئیں گے. ہاں تو یہ پھر بڑے بھی دیکھتے ہوں گے، خالی بچوں کے دیکھنے سے کتنے اشتہار مل جائیں گے ان کو. اور ایسے سے بڑے بھی بچوں سے کم نہیں ہوتے، یہ بھی لطف اندوز ہوتے ہوں گے. جیسے ٹافیاں، ہم بچے کا ٹافیاں، بڑے ٹافے کھاتے ہیں، بڑے اتنے لمبے ٹافے بھی تو آتے ہیں تو بچہ شاید نہ کھا سکے، تو یہ وہاں کر کے وہ نکل جاتے ہوں گے. ٹافیاں بھی کھا رہے ہوتے ہیں. پھر وہ ڈاکٹر بولتا ہوگا کہ اب بھائی اب 2 وین تمہاری بند ہو گئی ہے، اور 2 بند ہو گئی آئے گیا، اب وہ تب جا کے ٹافے بند ہوتے ہوں گے. تو یہ 2 کا ڈاکٹر وین بند ہونے کا بولے، اس سے پہلے ہی ٹافا ہو یا ٹافی ہو تو جان چھڑا لو. بڑا باپا یہ جو کارٹون ہے اس سے بالکل بے ضرر اخلاقی اعتبار سے بالکل نہ کوئی اس سے کچھ ہوتا ہی نہیں ہے. حالانکہ یہ کفری مثال اس طرح جو ہے، اس کے علاوہ یہ بے حیائی فحش قسم کی جو ہے نا وہ اس پہ ان کے کارٹونوں کے لباس، پھر ان کی یہ ایسے معاملات سنیں. الامان والحفیظ نہیں، سمجھدار جو ہوں گے نا، یا سمجھدار سے مراد جو دینی اعتبار سے سمجھدار، وہ تو ان کے گھر میں نہیں چلتے. ہمارے گھروں میں تو یہ ہمارا تو پہلے سے کبھی مطلب ٹی وی گھسنے کا تصور بھی نہیں تھا. یہ تو مدنی چینل آیا تو وہ یوں ٹی وی کا سیٹ آیا. اب بھی ہمارے ہاں صرف مدنی چینل ہی چلتا ہے، وہ ہے نہیں، کوئی ترکیب بھی نہیں ہے، دوسرا چلانا ہی نہیں آتا، بلکہ وہ لاک کر دیتے ہیں نا اس کو، اور جب بھی بٹن دباؤ تو مدنی چینل آن ہو. تو یہ مدنی چینل ہی ہو گھر میں، یہ دوسرا چینل ہونا ہی نہیں چاہیے، کیونکہ کوئی چینل میں نہیں جانتا جو گناہوں سے پاک ہو. مذہب کے نام پر بھی جو اسلام کی دھجیاں اڑا رہے ہوتے ہیں بیٹھے سمجھے، تو وہ بھی خدا کی پناہ میں کیا عرض کروں. ایسی بحثیں کرتے ہیں آپس میں یہ لوگ اسلام کی، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ اسلام کی باتیں کریں. اسلام کی نہیں ہوتی، اسلام سے دور کرنے والی باتیں ہوتی ہیں، یا غلط فہمیاں پیدا کرنے والی باتیں ہوتی ہیں. بسا اوقات، بلکہ بسا اوقات بھی نہیں، بارہا. اس لیے مدنی چینل ہی ایک چینل ایسا اپنے سامنے ہے کہ الحمدللہ جو صحیح اسلامی تعلیمات دے رہا ہے. اب کوئی بولیں گے اپنے چینل کی تعریف کرتا ہے، ہم کو کوئی آمدنی تھوڑی ہے. واللہ باللہ تاللہ میری مدنی چینل سے کوئی تنخواہ نہیں ہے، نہ آج تک 1 روپیہ تنخواہ اٹھائی ہے. میں مدنی چینل والوں کی چائے بھی نہیں پیتا ہوں. یہاں چائے آتی ہے نا جیسے، تو میں نے آج تک جان بوجھ کر کبھی چائے نہیں پی. مدنی چینل کی چائے کیوں پیوں؟ اللہ نے مجھے دیا، یوں چائے تو پی سکتا ہوں اپنی، یار بڑی بات ہے یار. میں چائے میں اتنا سارا اپنا مدنی مذاکرے کا ثواب بک گیا تو اتنا سستا نہیں ہوں میں. اللہ نہ کرے چائے کی وجہ سے میرا ثواب چلا گیا تو میں کیا کروں گا؟ مجھے کہہ دیا گیا تو وہ چائے کی چسکیاں لی تھی تو اب ثواب چاہیے. تو اس لیے مطلب الحمدللہ نہ مدنی چینل سے کبھی تنخواہ لی ہے میں نے، نہ کبھی دعوت اسلامی کا روپیہ لیا ہے، نہ دعوت اسلامی سے آج تک تنخواہ لی ہے. الحمدللہ نہ جانے کہاں کے سفر کیے، کبھی بھی دعوت اسلامی کے چندے سے میں نے سفر نہیں کیے، قصداً کبھی بھی ایسا نہیں کیا. اللہ کی رحمت سے شروع سے ہی اس سے بچنے کا ذہن پایا ہے، اللہ کا فضل و کرم ہے. اللہ تعالیٰ مرتے دم تک مجھے محفوظ رکھے، میں دعوت اسلامی کو دینے والا بنوں، لینے والا نہ بنوں. جو چائے پیتے وہ گناہ گار نہیں ہے، کہیں یہ نہ سمجھے کہ یہ گناہ کر رہے ہیں. ایک میں اپنا درد بیان کر رہا ہوں، اپنا ذوق بیان کر رہا ہوں. کبھی پی لی ہو تو مجھے پتہ نہیں ہو کہ میں پیتا نہیں ہوں، قصداً
بچتا ہوں. جیسے مجھے کہہ دے کہ دعوت اسلامی یوز کی ہے، مدنی چینل کی چائے ہے تو میں نہیں پیوں گا، یہ ذہن ہے میرا. تو میری چائے تو الحمدللہ اپنی اسلامی بھائی جو لے آتے ہیں نا، ہماری ترکیب ہے اپنی، ہم ہی پکاتے ہیں، سمجھو ہمارے اسلامی بھائی پکا کر میرے لیے لے آتے ہیں، وہ میں پی چکا. اب ہاں اب ایک چائے باقی ہے میری، یہاں سے اٹھنے کے بعد انشاءاللہ رات میں ایک چائے مزید پینے کا نیت ہے میری انشاءاللہ. آلے تار پر فضل کر رغب کر، آلے تار پر فضل کر رغب کر، آلے تار پر فضل کر رغب کر، آفتوں سے بچا ان کو آباد رکھ، آفتوں سے بچا ان کو آباد رکھ. آمین. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.